جی السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے تمام نئے آنے والے دوستوں کو اپنے چینل فالٹ کوڈ ود حمزہ میں ویلکم کرتا ہوں۔ یہ آپ گاڑی دیکھ رہے ہیں، یہ ٹویوٹا ٹکوم ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، اور گاڑی کو میں سکین کر رہا ہوں۔ 2015 ماڈل یہ گاڑی ہے۔ گاڑی میں ایک پرابلم یہ آ رہی ہے کہ جیسے ہی اس کا، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس کا سوئچ ہے، یہاں سے میں لائٹ آن کر کے آپ کو چیک کراتا ہوں۔ یہ آپ سوئچ دیکھ رہے ہیں، یہ اس کا فور لو اور فور ہائی کا، یہاں سے یہ فور ویل کا سوئچ ہے، تو یہاں سے میں جیسے اس کو فور ہائی پر کرتا ہوں تو فور ہائی کی آپ یہ لائٹ دیکھ رہے ہیں، یہ لائٹ بلنگ ہو رہی ہے، یہ آپ دیکھیں، اور جیسے ہی میں اس کو فور لو پر انگیج کرتا ہوں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں فور لو پر، جیسے میں اس کو آن کرتا ہوں فور لو، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں فور لو کی لائٹ جو ہے وہ بلنک کر رہی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے یہ بلنک کر رہی ہے، تو ایک ہی لائٹ ہے، اور جیسے اس کو میں فور ہائی پر کروں گا تو وہ جو لائٹ چلی جائے گی، اور ساتھ میں اس کی بزر بھی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اب آپ سن رہے ہیں ساؤنڈ، اس میں ساؤنڈ بھی آنا شروع ہو جاتا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا مشکل ہے، کس وجہ سے اس کا جو فور لو کی لائٹ ہے وہ بلنک کر رہی ہے اور ساتھ میں اس کی 4x4 کی جو لائٹ ہے وہ بلنک کر رہی ہے۔ تو گاڑی آپ دیکھ رہے ہیں، گاڑی سکین ہو رہی ہے، ایک مرتبہ گاڑی سکین ہو جائے پھر آپ کو بتاتا ہوں۔ تو گاڑی میں کوڈ ہے، انجن میں کوڈ ہے صرف، لیکن یہ کوڈ جو ہے وہ نارمل کوڈ ہے اسٹیٹبلٹی مال فنکشن کا، وہ ہمارے جو 4x4 کے ریلیٹڈ اس میں مشکل ہے، اس کا فالٹ نہیں ہے۔ دیکھیں اس میں جو سسٹم ہے، اس میں ایئر بیگ ہے، ٹی پی ایم ایس ہے، یہ آکوپیشن ڈٹیکشن ہے، اور یہ اس کا کوڈ جو آنا ہے وہ اس کے اے بی ایس میں آئے گا۔ یہ آپ دیکھیں، یہ دیکھیں، اس میں اینٹی لاک بریکنگ سسٹم، ویکل اسٹیبلٹی میں اس کا آنا یا ٹریکشن میں آنا ہے، لیکن اس کا کوڈ جو ہے وہ نہیں آ رہا، تو اس کا بالکل جو ہے وہ کوڈ نہیں ہے۔ اور جو ہماری گاڑی میں مشکل آ رہی ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں، وہ اس میں اس کی فور لو کی لائٹ جو ہے وہ بلنک آ رہی ہے اور ساتھ میں یہ بزر آ رہی ہے۔ تو چلتا ہوں اور آپ کو جا کے اس کی موٹر دکھاتا ہوں، اس کی جو فور لو اس کے ٹرانسفر کیس میں لگی ہوتی ہے، اس کے جو ایکچویٹر ہے اس میں اس کا پرابلم ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے اس کی یا تو ٹائمنگ اس کی خراب ہے یا اس میں جو ایکچویٹر اس کی موٹر ہے اس میں مسئلہ ہو سکتا ہے، تو وہ آپ کو نیچے چل کے آپ کو گاڑی کے وہ چیک کراتا ہوں۔ یہ جی اس کی موٹر ہے، اور یہ جو آپ وائر دیکھ رہے ہیں اس کی ڈائیگرام بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں۔ اوپر یہ آپ دیکھ رہے ہیں دو سوئچ ہیں اس کی، اور یہ دیکھ اس کی موٹر ہے، تو یہ جو موٹر ہے اس کی جو وائریں ہیں یہ اس کے بالکل اس کے جو فور ویل ڈرائیو کا جو اس کا کمپیوٹر ہے اسی ایم اس کے اوپر جا رہے ہیں، تو اس کی وائرنگ بھی آپ۔ اب یہاں میں آپ کو اس کی سپلائز وغیرہ چیک کرا دیتا ہوں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں 6 پن اس کا گرپ ہے، اور یہاں سے میں ملٹی میٹر کو یہاں سے 20 وولٹ پر میں نے سیٹ کیا ہوا ہے، تو ایک جو میں نے گراؤنڈ کیا ہوا ہے، اور یہاں سے آپ کو چیک کراتا ہوں۔ تو یہ آپ دیکھیں جی، یہ اس کی 3 نمبر وائر ہے، یہ 3 نمبر میں لگا رہا ہوں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں 3 نمبر یہاں سے میں نے لگایا، یہاں سے 12.38 یعنی اس کے 12 وولٹ اس کے اندر ہے، اور یہاں سے میں نے اگنیشن اس کو آن کیا ہوا ہے، یہ اگنیشن آن پر اس کی سپلائی آئے گی، اور یہ سیم یہاں پر میں 5 پن پر لگایا ہوا ہے، اور اس کا بھی یہ 5 نمبر پر آپ دیکھ رہے ہیں اگنیشن آ رہا ہے، اور اسی طرح اس کا 6 پن پر میں لگا رہا ہوں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور سیم اسی طرح یہاں بھی 12 وولٹ آ رہے ہیں، یعنی کہ اس کا اگنیشن آن کرنے پر یہ آپ دیکھ رہے ہیں 3 نمبر 5 نمبر اور 6 نمبر پر اس کی اگنیشن ہے، اور 4 نمبر پر جو ہے اس کی یہ وائٹ وائر ہے، یہ گراؤنڈ ہے اس میں، ٹھیک ہے، یہ اس میں آپ دیکھ رہے ہیں جی۔ تو یہ میں نے اس کی موٹر اتاری ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کو آپ 12 وولٹ پر چیک بھی کر سکتے ہیں، یہ میں نے 12 وولٹ بیٹری سے چیک کر رہا ہوں، اور دیکھیں یہ موٹر ہماری کام کر رہی ہے، یعنی کہ ہماری موٹر میں پرابلم ہی نہیں ہے، یہ ہمارا جو ٹرانسفر کیس ہے وہ سٹک ہوا ہے، اس کو ہم آگے پیچھے موو کریں گے تو ہمارا جو وہ سٹک ہوا ہے وہ نکل جائے گا، اور جو ہمارا مسئلہ آ رہا ہے وہ انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا، موٹر ہماری بالکل ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھیں جو ٹرانسفر کیس کا راڈ ہوتا ہے اسے دیکھیں، میں مینولی موو کر رہا ہوں تو یہ موو ہو رہا ہے، یہ دیکھیں یہ دو دبایا وہ پیچھے چلا گیا، اب یہاں سے میں اسے مینولی یہ موو بھی کر سکتا ہوں، یہ اس کی جینوئن پوزیشن ہے یہاں پر، تو یہ اس کے اندر جو راڈ ہے یہ اوپر دو سوئچ ہیں، جیسے یہ موو کرے گا تو اس تک سپلائی جائے گی، اور پھر وہ لائٹ جو اس کی فور لو کی اور فور ہائی کی لائٹ یہاں سے شو ہوگی، تو یہ دیکھیں ایک مرتبہ کریں گے تو اس طرح، اور دوسری مرتبہ جیسے یہ موو کرے گا تو یہاں تک یہ آ جائے گا، یہ پیچھے اس کو لے کے آئے گا، اور ایسے کرنے سے وہ اندر چلا جائے گا اس کے، یعنی اب یہ ٹو ویل پر ہے، اب صرف اس کے جو آگے والے ویل ہیں وہ کام کریں گے، اور جیسے یہ پیچھے آئے گا تو اس کے جو پچھلے والے ویل ہیں وہ کام کریں گے، تو اس طریقے سے یہ کام کرتا ہے۔ اس کے اندر ٹرانسفر کیس ہوتا ہے، وہ آپ کو میں دکھاؤں گا ابھی اس کے اندر کیا ہے وہ فوٹو میں، تو اس طریقے سے یہ کام کرتا ہے سسٹم۔
जी तो ये आप देख रहे हैं, अब इसमें कोई लाइट नहीं है, ये आप देख रहे हैं गाड़ी में, और उसकी सिर्फ मोटर की सफाई करने पर ये ऐसा हुआ है। ये गाड़ी में अब बिल्कुल, ये टू व्हील पर है, यहाँ मैं फोर व्हील पर करूंगा। देखें ये फोर आई पर है, और ये यहाँ पर इसका फोर आई का मार्क ये अब लग चुका है। देखें ये अब लाइट इसकी फोर आई की वो आ चुकी है। अब गाड़ी को हम ड्राइव करते हैं और देखते हैं कि इसमें फोर आई का जो लाइट है वो ब्लिंक नहीं करती। चलें इसके ड्राइव करें, देखें अब फोर लो की जो फोर हाई की लाइट है वो ब्लिंक नहीं कर रही है, आप देख रहे हैं। और इसको तरीका ये है कि इसको आपने पार्किंग पर खड़ा करके फिर इसको मूव करने लगाना है। और अब हम इसका जो है वो फोर लो का जो है वो आपको चेक कराएंगे, जो इसकी लाइट पहले ब्लिंक हो रही थी, कोड पहले भी नहीं था, कोड अब भी नहीं है। ये आप देखें स्कैनर मैंने लगाया हुआ है, कोड पहले भी नहीं था, कोड अब भी नहीं है, लेकिन जो मसला आपको आ रहा था पहले हमारा वो आपको चेक करा रहा हूँ। अब गाड़ी हमारी पार्किंग है पर है, देखें ये गाड़ी न्यूट्रल है, और अब हम इसको फोर लो लगाएंगे। देखें इसे पुश करके ऐसे लगाएंगे तो गाड़ी का जो फोर लो है वो लग चुका है। देखें इसकी जो लाइट पहले इसकी ब्लिंक कर रही थी वो अब ब्लिंक नहीं कर रही। अब इसके जो चारों व्हील हैं वो इसके जो लगे हुए हैं इसके जो काम करेंगे अब, तो गाड़ी मूव करें। देखें इसमें वो बहुत ज्यादा इसमें जो है वो जर्किंग आएगी, क्योंकि इसका फोर लो का जो है वो इस तरह होता है कि इसको ये देखें इसमें फोर लो की अब जो है वो लाइट वगैरह जो है फोर लो की अब ब्लिंक नहीं कर रही, और जो इसका साउंड आ रहा था वो भी अब इसका चला गया है, ये आप देख रहे हैं। और अब इसको हम हाइपर करते हैं और लाइट हमारी चली गई है देखें, और अब इसको हम बंद कर देंगे। देखें ये दो से तीन सेकंड बाद खुद बहुत ही जो इसकी लाइट है वो चली जाएगी, और यहाँ ट्रैक्शन की लाइट आ रही है वो भी अब चली जाएगी। तो कोड पहले भी नहीं था, अब भी नहीं है, तो इसकी सिर्फ मोटर की सफाई की है, और मोटर को मैन्युअली मूव किया है वो आपको चेक कराया है। इस तरीके से अगर कोई मसला होता तो उसमें मोटर में होता था, जो साथ में उसका एक्चुएटर था उसमें मसला होना था, अब गाड़ी में कोई मसला नहीं है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर पहली दफा तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।